अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ साजिद और बहुत बड़ी ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन 8 फरवरी को होने जा रहा है, सबको पता है और उससे पहले डेवलपमेंट्स भी हो चुकी हैं। लेकिन मैं आपके पास इस एक इंतहाई जो अहम मौज़ू पे बात करने के लिए हाज़िर हूँ। इस वक़्त इलेक्शन को लेके बहुत ही बारीक वारदातें जो हैं, वो शुरू कर दी गई हैं। जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को उनका इंतखाबी निशान बल्ला जो है, वो नहीं दिया गया और बाकायदा तौर पे उनको जो मखसूस सीटें हैं, उनकी दौड़ से भी उनको बाहर कर दिया गया था। तो उसके बाद लग ये रहा था कि शायद इनके हौसले पस्त हो जाएँगे और शायद ये इलेक्शन से दस्तबरदार हो जाएँगे, उसका बायकॉट कर देंगे या कोई ना कोई इस किस्म की सूरत-ए-हाल पैदा होगी कि वो शायद इलेक्शन कॉन्टेस्ट ना करें। लेकिन उन्होंने हिम्मत का मुज़ाहरा किया, उन्होंने कहा नहीं, हम इलेक्शन फिर भी कॉन्टेस्ट करेंगे और हम इन लोगों का उसमें बाकायदा मुकाबला करेंगे। अब वहाँ पे कौन-सी बड़ी वारदात है, मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊँगा क्योंकि पाकिस्तान के अंदर बल्कि जो सबसे बड़ी गेम है वो नैरेटिव की गेम है। किस तरह एक बयानिया बनाया जाता है और उस बयानिए की वजह से किस तरह इलेक्शन को मैनिपुलेट या आप कह लें कि उसको हाईजैक करने की कोशिश की जाती है और अभी वही कोशिश की जा रही है क्योंकि पीटीआई के लोग तगड़े खड़े हुए हैं, उनके पीटीआई के वोटर और उनके सपोर्टर्स वो तगड़े खड़े हुए हैं और इसलिए जो है आप कह लें कि बड़ी जो मुक़्तदर हलके हैं जो उनको दबाना चाहते हैं उनके लिए बड़ी मायूसकुन सूरत-ए-हाल है और इसी हवाले से उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म की बारीक वारदातें डालनी शुरू की हैं और वो बारीक वारदातें जो हैं वो अपने मखसूस सहाफ़ियों के ज़रिए वो डालने की कोशिश कर रहे हैं कब और मैं स्टेप बाय स्टेप बजाए कि मैं आपका मज़ीद टाइम लूँ, वो स्टेप बाय स्टेप आपको बताता हूँ कि कौन-सी वारदातें हैं। सबसे बड़ी वारदात, जो सबसे बड़ा नैरेटिव मेरी कुछ अहम लोगों से भी बात हुई और उसमें ये है कि सबसे बड़ी वारदात ये डाली जा रही है कि एक बयानिया ये गढ़ा जा रहा है कि ये जो लोग आज़ाद थोड़ा-सा एक ईज़िली या अपनी इलेक्शन कैंपेन चलाएँगे या जो जीतेंगे, तो उसपे ये बयानिया गढ़ा जा रहा है कि उनको एस्टेब्लिशमेंट जीतने देगी। वजह ये है कि वो ऑलरेडी कंप्रोमाइज़ हो चुके हैं और जैसे ही वो इलेक्शन जीतेंगे तो आईपीपी के अंदर और इन चीज़ों के अंदर या पीपल्स पार्टी के अंदर बाकायदा शमूलियत इख्तियार कर लेंगे। और इसका मेन मकसद जो है वो ये है कि पीटीआई के वोटर को उन्होंने बददिल करना है। पीटीआई के वोटर को बददिल करने के लिए वो इस किस्म की और इसकी बात वसीम बदामी ने भी की और मेरी कुछ लोगों से जो बात हुई है और ऑफ़ कोर्स वो एक मख़सूस जो एक किस्म का नज़रिया रखते हैं, बड़ी वैलिड इन्फॉर्मेशन रखते हैं और उनका भी यही ख़्याल था कि जी जिनको जो जीत जाएँगे और जो अपनी आराम से कैंपेन चला लेंगे, तो वो बुनियादी तौर पे कॉम्प्रोमाइज़्ड होंगे और वो किसी न किसी पार्टी के अंदर बाद में शमूलियत इख्तियार कर लेंगे। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है और ये एक बारीक वारदात है। ये आपको गुमराह करने की कोशिश है, ये आपको मायूस करने की कोशिश है और आपने इनकी बातों में कतई तौर पे नहीं आना। अगर उन्होंने दौड़ना होता तो वो कब के दौड़ चुके होते और मसला असल में ये है कि इन सिलेक्शन जो है वो अब मैनेज नहीं हो रहा। जैसे लोग सोच रहे थे वैसे नहीं हो पा रहा और पहली दफ़ा एस्टेब्लिशमेंट को जो है वो एक इंतहाई अनपॉपुलर बंदे को वो बिठाना चाह रहे हैं और वो मुमकिन नहीं हो पा रहा, इसलिए इस किस्म की वारदात है। आपने हरगिज़ मायूस नहीं होना। जिन लोगों के ऊपर खान साहब ने स्टैंप लगाई है, जिन लोगों के नाम खान साहब की तरफ से आए हैं, आप उनके साथ खड़े रहें, उनको वोट करें। किसी किस्म की कोई बात आपके ज़हन में नहीं आनी चाहिए और इंशाल्लाह वो आपको मायूस नहीं करेंगे। ये जो है मुझे इंशाल्लाह तवक्को है और आप भी जो खान साहब की दी हुई स्टेटमेंट है उस पे आप जो है एतमाद का इज़हार करें और डटे रहें। दूसरी बारीक वारदात ये डाली जा रही है जी अभी जो पीएमएलएन के लोग हैं उनके साथ बड़े-बड़े धड़े जो हैं वो शामिल हो चुके हैं, जबकि पीटीआई के लोग जो हैं उनके साथ अभी वो बड़े धड़े जो आपको पंजाब की सियासत में अगर आप उसको समझते हैं तो आपको पता होगा कि धड़े की सियासत जो ख़ास तौर पे रूरल एरियाज़ के अंदर वो बड़ी नुमायाँ होती है। तो जो उसके साथ फलां एमएनए के साथ ये भी मिल गए हैं, वो भी मिल गए हैं,
لیکن آپ کو اس بات کا ادراک ہونا چاہیے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے 14 جنوری کے بعد کمپین سٹارٹ کی، لیکن وہ کمپین ابھی تک بھی پوری طرح سٹارٹ نہیں ہوئی۔ تو اس لیے جب ابھی وہ ہلکی پھلکی انہوں نے سٹارٹ کی ہے، تو جو ان کے ساتھ لوگ شامل ہوئے ہیں وہ جو ہے وہ ناقابل یقین ہے۔ میں آپ کو ایک چھوٹا سا کیس سٹڈی آپ لوگوں کو بتاتا ہوں۔ میں خود رورل بیک گراؤنڈ سے بلانگ کرتا ہوں، اور میں ان لوگوں کے ساتھ وہاں پہ آن گراؤنڈ لوگوں کے ساتھ رابطے میں ہوں، اور مجھے اس چیز کا اندازہ ہے کہ ایک گاؤں کے اندر اگر 2-3 جو بڑے دھڑے ہیں یا 2 دھڑے ہیں، انہوں نے ایک خاص کینڈیڈیٹ کے ساتھ اپنی شمولیت، ان کی حمایت کا اعلان کیا ہے، لیکن وہاں پہ نوجوان جو ہیں وہ باقاعدہ کسی اور طرف الائن ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ کو جو ٹویٹر کے اوپر پچھلے دنوں کے اندر ایک جو ویڈیو دکھائی دی جس میں انہوں نے کہا کہ یہ نوجوانوں پہ نظر رکھیں، یہ ہماری نیا یہی ڈبو دیں گے، وہ بات بالکل ٹھیک ہے، اور نوجوان بہت ایکٹیو ہیں۔ میں آپ کو اس گاؤں کی نام نہیں بتانا چاہ رہا، لیکن اس کو میں ایز اے کیس اسٹڈی کے طور پہ لے رہا ہوں۔ یقین کریں وہ نوجوان جو ہیں وہ بہت ایکٹیو ہیں، اور وہ پڑھے لکھے نوجوان ہیں، وہ یونیورسٹی سے جو ہیں وہ فارغ التحصیل ہیں، اور آف کورس جو پڑھا لکھا نوجوان ہوتا ہے اس کی گھر میں بھی قدر ہوتی ہے، مائیں اور بہنیں بھی اس کی قدر کرتی ہیں اور اس کی بات کے اوپر سٹیمپ لگاتی ہیں۔ تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ ان کے ساتھ اس دفعہ دھڑوں والی سیاست جو ہے وہ خان صاحب نے پاکستان کی تاریخ کے اندر پہلی دفعہ ختم کر دی۔ تو آپ ان باتوں پہ نہ جائیں کہ اس کے ساتھ یہ والا بندہ ہے، اس کے ساتھ یہ والا دھڑا جو ہے وہ جا کے بیٹھ گیا ہے۔ جناب اس وقت اس دفعہ صورتحال بڑی مختلف ہے، اور انشاءاللہ آپ کو سرپرائز ملے گا، اور ضرور ملے گا۔ اور ایک اور جو اس میں جو اہم چیز جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، جو کافی انکریجنگ ہے، کہ خان صاحب کا جو ووٹ ہے وہ انٹیکٹ ہے۔ انٹیکٹ آپ کہہ لیں کہ وہ نہیں ہلے گا، وہ اپنی جگہ سے نہیں ہلے گا، وہ خان صاحب کی جو نظریے کے ساتھ کھڑا ہوا ووٹر ہے وہ ادھر ہی کھڑا رہے گا، لیکن وہ جو باقی ووٹ ہے وہ تقسیم ہوگا۔ اب کئی حلقوں کے اندر، زیادہ تر حلقوں کے اندر پی ایم ایل این کا اپنا بندہ ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کا اپنا بندہ ہے، آئی پی پی کا اپنا بندہ ہے، کچھ آزاد لوگ ہیں، تو وہ جو ایک چنک ہے وہ ڈیوائیڈ ان کے درمیان ہوگا۔ لیکن پی ٹی آئی کا ووٹر جو ہے، جو خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہوا، وہ بالکل انٹیکٹ کھڑا ہوا ہے۔ تو آپ یہ بھی ایک پی ٹی آئی کی اسٹرینتھ ہے۔ تو آپ جو مایوس کن باتیں جو ہیں جو آپ کو سننے میں آ رہی ہوں گی، اور سب سے بڑی جو مایوس کن جو بات چل رہی ہوگی وہ یہی ہے کہ جی یہ لوگ کمپرومائز ہیں اور یہ آزاد پہ لڑ رہے ہیں، ان کا کوئی اعتبار نہیں ہے، الیکشن چھوڑنے کے بعد یہ پتہ نہیں خان صاحب کے ساتھ رہیں گے یا نہیں رہیں گے۔ تو آپ نے بالکل اس نیریٹو کو اسی طرح اٹھا کے پیچھے پھینکنا، جیسے آپ اب تک جو جتنے نیریٹیوز جو ہیں انہوں نے سیٹ کرنے کی کوشش کی اور ان کو ناکامی ہوئی، آپ اسی طرح ڈٹے رہیں، اور انشاءاللہ کامیابی جو ابھی 2 ہفتے رہ گئے ہیں، میرا خیال ہے 2-2.5 ہفتے رہ گئے ہیں، اور 2-2.5 ہفتے کے اندر اگر آپ نے استقامت کا مظاہرہ کیا اور آپ ڈٹے رہے تو انشاءاللہ رزلٹ کافی مختلف ہوگا۔ اور خان صاحب کا حوصلہ دیکھیں، اتنی پر آسائش وہ زندگی چھوڑ کے اور اتنے دکھ و تکلیفوں میں ہیں، اور وہ آف کورس قوم کے لیے ہیں، اور آج وہ پھر بھی ایک لائٹ موڈ میں تھے۔ جیسے آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ وہ عدالت کے اندر وہاں پہ سی سی ٹی وی لگا ہوا تھا، اور سی سی ٹی وی کی طرف انہوں نے منہ کر کے کہا، انہوں نے کرنل آئی ایم عمران، ہائے کرنل آئی ایم عمران، اور وہاں پہ کہکا بلند ہوا، اور وہاں پہ سب کے مطلب تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ خان صاحب کے حوصلے پست ہیں۔ خان صاحب جو ہیں وہ ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کی قوم بھی ڈٹ کے کھڑی ہو، اور آپ لوگوں نے ہمت ہرگز نہیں آنی، ان لوگوں کی باتوں میں نہیں آنا، اور امید ہے کہ انشاءاللہ ان لوگوں کو ساتھ ابھی 1-2 ہفتوں کے اندر آپ کو صورتحال بڑی کلیئر ہو جائے گی، اور یہ لوگ ہاریں گے۔ کے پی میں آپ جس طرح دیکھتے ہیں، اور مطلب اتنے بڑے جو کارنر میٹنگز، ان کے جو پی ایم ایل این کے جلسے ہیں وہ ان کے مقابلے میں بہت چھوٹے ہیں۔ تو آپ ان باتوں پہ نہ جائیں۔ اور دوسرا، آپ وقتی جو ہے لالچ، یہ جو آپ کے ارد گرد جو بیچارے غریب چند ایک لوگ جو گمراہ ہوتے ہیں، جو ایک بناسپتی گھی کی بالٹی کے پیچھے، یا آپ کہہ لیں کہ چند روپوں کے لیے وہ جو ہیں وہ بیچارے
مفلس لوگ ہیں آف کورس، وہ بھٹک رہے ہیں، آپ ان لوگوں کا ساتھ دیں، ان کو حوصلہ دیں. اصل میں سکسیس جو ہے وہ اسی بات میں ہے کہ خان صاحب جو ہیں ان کو کامیابی ہوگی تو آف کورس یہاں پہ آپ ایک بہت بڑی چینج دیکھیں گے ہر حوالے سے. تو اس دفعہ خان صاحب کو اقتدار آپ لوگوں نے دینا ہے، اور جب آپ لوگ دیں گے تو خان صاحب آپ کے لیے بہت کچھ کریں گے. امید ہے کہ آپ کو آج کی میری بات پسند آئی ہوگی. اپنے کامنٹ سے آگاہ کیجیے گا. انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.